وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا قال النبي صلى الله عليه وسلم من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو اور بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام مقدس میں سے ایک آیت مبارکہ کاکا انعامدار خاتم الانبیاء حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کہ فرامین مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو مال اہل سیت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری حج عبادت زیارت منظور و مقبول فرمائیں. میں نے کل کے معروضات میں نماز کے بارے میں کچھ باتیں عرض کی تھی. نماز اللہ کے فرائض میں سے فرض ہے اور نماز اتنی اہم چیز ہے کہ صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جس بندے نے نماز کی حفاظت کی قیامت والے دن نماز اس کے لیے نور بھی ہوگا برہان بھی ہوگی اور نجات بھی ہوگی. اور حضور نے فرمایا کہ جس بندے نے نماز کی حفاظت نہیں کی اور اللہ معاف کرے وہ بے نماز ہو کے مر گیا اس کا حشر جو ہے وہ فرعون کے ساتھ قارون کے ساتھ حامان کے ساتھ ابی بن خلف کے ساتھ یعنی ان بڑے کافروں اور مشرکوں کے ساتھ قیامت میں اس کا حشر ہوگا. اللہ تبارک و تعالی پناہ عطا فرمائے. اور اسی طرح صحیح حدیث مبارک ہے کہ سرکار دو عالم نے فرمایا کہ جو بندہ نماز کی اذان سنتا ہے اور پھر جماعت میں حاضر نہیں ہوتا اور نماز جماعت سے نہیں پڑھتا, حضور پاک نے فرمایا اس نے گویا نماز نہیں پڑھی. اور اسی طرح یاد رکھ لیں کہ سرکار دو عالم نے ارشاد فرمایا کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں نماز کا حکم کروں, نماز تیار ہو جائے, جماعت تیار ہو جائے, اور جو لوگ جماعت میں حاضر نہ ہوں
فرمایا میں لڑکوں کو حکم دوں کہ وہ لکڑیاں جمع کریں اور میں خود اپنے ہاتھ سے جا کے ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. اب خود اندازہ فرما لیں کہ جن کے گھروں کو میرا مدنی پاک اپنے ہاتھوں سے آگ لگا دے وہ گھر کیسے آباد ہو سکتے ہیں. اور اسی طرح ایک صحیح حدیث مبارک میں ہے کہ جو بندہ نماز میں سستی کرتا ہے, بیٹھا رہا بیٹھا رہا بیٹھا رہا, وقت گزر گیا, نماز قضا ہو گئی, چاہے اس نے بعد میں قضا پڑی ہو, حدیث میں آتا ہے کہ اللہ اس کو سمانون حقبتن 80 حقبہ سزا جہنم کی ملے گی. صحابہ نے پوچھا کہ وہ حقبہ کیا ہے, تو حضور نے فرمایا کہ ایک حقبہ جو ہے وہ 80 سال کے برابر ہے اور ایک سال جو ہے وہ 360 دن کا ہوتا ہے اور ایک دن جو ہے قیامت کا وہ 1000 سال کے برابر ہوتا ہے. یعنی ایک نماز قضا کرنے والے کی سزا کیا ہے کہ 280,000 سال جہنم میں جلے گا. اسی طرح یاد رکھ لیں کہ میرے آقا نے, سرکار دو عالم نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ مرد ہے یا عورت ہے, مسلمان کلمے پڑھنے والا, بغیر کسی عذر کے بغیر کسی وجہ کے نماز چھوڑ دیتا ہے, حضور کی حدیث مبارک ہے کہ وہ بندہ کافر ہو جاتا ہے. اس لیے یاد رکھ لیں کہ حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اور حضرت شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ اور اسی طرح شیخ الاسلام ابن القیم رحمت اللہ علیہ اور بہت بڑے بڑے ائمہ نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ جو مسلمان مرد یا عورت اگر ایک نماز جان بوجھ کے چھوڑ دیں یا نماز چھوڑ دیں تو وہ کافر ہو جاتے ہیں, ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. انہوں نے فتویٰ دیا ہے کہ اگر مرد نے نماز چھوڑ دی یا ایک عورت نے نماز چھوڑ دی, وہ فرماتے ہیں کہ ان کا نکاح ختم ہو جاتا ہے کیونکہ ایک مسلمان ہے اور ایک کافر ہے, تو لہذا مسلمان اور کافر کا نکاح نہیں ہو سکتا. تو اس لیے امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں کہ ایک نماز چھوڑنے والے کا نکاح ختم ہو جاتا ہے, اور اگر وہ اسی حالت میں مر جائے, ان کا فتویٰ ہے کہ لا یصلی علیہ, اس پر جنازہ بھی نہ پڑھو اور اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن بھی نہ کرو. اب باقی 3 امام فرماتے ہیں کہ اس نے کفر والا کام کیا ہے, وہ فاسق فاجر بن گیا ہے, وہ دین سے نکل گیا ہے, لیکن کافر نہیں ہو جاتا جب تک نماز کا انکار نہ کرے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ سب مل کے دعا کر لیں کہ اللہ پاک ہر کلمے پڑھنے والے کو نمازی بنا دے, اور آپ درود شریف پڑھیں تاکہ میں اپنے معروضات پھر عرض کر سکوں. اللہ نے اپنے بندوں کی صفت بیان فرمائی, فرمایا عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض غونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. اللہ نے فرمایا رحمان کے بندے, دعا کر اللہ ہمیں بھی اپنا بندہ بنا دے. فرمایا جو رحمان کے بندے ہیں, جو میرے بندے ہیں, جو اللہ کے بندے ہیں, وہ زمین پہ تواضع سے چلتے ہیں, ان میں تکبر نہیں ہوتا, اکڑ نہیں ہوتی, ان میں کسی قسم کی بڑائی نہیں ہوتی. توحید.com. اس لیے علماء نے لکھا کہ بے نمازی کا حشر فرعون کے ساتھ ہوگا, قارون کے ساتھ ہوگا, حامان کے ساتھ ہوگا, ابی ابن خلف کے ساتھ ہوگا. اس کی وجہ کیا ہے کہ حضور نے ان 4 کافروں کا نام لیا ہے. علماء نے لکھا کہ جس بندے کو کرسی پر, اقتدار پر, اپنے عہدے پر بیٹھا ہے,
اقتدار پہ بیٹھا ہے، اللہ کی نمازیں بھول گیا ہے، کرسی کا نشہ چڑھا ہوا ہے، نماز نہیں پڑھتا، اس کا حشر تو فرعون کے ساتھ ہوگا. اور جس کو دولت دنیا کا چکر ہے، اللہ اس کا حشر قارون کے ساتھ کریں گے. اور جس کو تجارت اور پیسوں کے چکر ہیں، اس کا حشر جو ہے عبی بن خلف کے ساتھ کریں گے. اور جو بندہ اپنی وزارت میں اپنے عہدے میں پھنسا ہے، حامان چونکہ فرعون کا وزیر ہے، لہذا اللہ اس کا حشر اس کے ساتھ کر دیں گے. اللہ نے فرمایا جو میرے بندے ہیں ان میں تکبر نہیں ہوتا، اکڑ نہیں ہوتی، یمشون علی الارض ہونا، وہ بڑی ادب سے، بڑی تواضع سے، بڑی عاجزی سے، بڑی نرمی سے میری زمینوں پہ چلتے ہیں. اور اگر کوئی جاہل ان کو ٹکر جائے، کوئی بے دین ٹکر جائے، کوئی غلط بندہ ٹکر جائے، فَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، وہ جاہلوں سے الجھتے نہیں ہیں، بحث نہیں کرتے، ان سے ٹکر نہیں لیتے، بلکہ اعراض کر کے سلام متارکت کر کے نکل جاتے ہیں. میرا اللہ ان کی اور صفت کیا ہے، تیرے بندوں کو کیسے پہچانے، وہ ہوا میں اڑتے ہوں گے، وہ سمندر پہ چلتے ہوں گے، وہ آگ میں گزرتے ہوں گے. فرمایا نانا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، درود شریف پڑھیں کیا ہو گیا، رحمت آ جائے گی نا، درود شریف پڑھ لیں گے تو سب اللہ کی رحمت ہو جائے گی. درود شریف پڑھتے رہیں اور دعا کرتے رہیں، اللہ باغ ہر بیمار پہ رحمت کر دے، اور اللہ اب ہماری ظاہری باطنی کمزوریاں دور کر دے. ہم کمزور ہیں، ہم عاجز ہیں، ہماری کیا طاقت ہے، لیکن وہ اگر رحمت فرما دے تو اس کی رحمت کے آگے کوئی دیر نہیں. اب پوری توجہ رکھیں، درود پڑھیں اور قرآن سنیں اور قرآن کی طرف توجہ رکھیں، بھائی غفلت نہ کیا کریں، درود پڑھتے رہا کریں. اور درود سے بڑی نعمت کوئی نہیں. ایک میرے مدنی کے صحابی تھے، صحابی قید رضی اللہ عنہ، انہوں نے حضور سے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا جتنا وقت بچتا ہے نا حضور، میں تین حصے تو باقی وظیفے پڑھتا ہوں، لیکن ایک حصہ جو ہے پورا درود پڑھتا ہوں. حضور نے فرمایا زد، میرے درود کو زیادہ پڑھ. اس نے کہا اچھا حضور، آج کے بعد جتنی ٹائم بچے گا آدھا درود پڑھوں گا اور آدھا سارے وظیفے پڑھوں گا. حضور نے فرمایا میرا درود زیادہ کر. اس نے کہا اچھا حضور، تین حصے میں درود پڑھوں گا، ایک حصے میں باقی وظیفے پڑھوں گا. حضور نے فرمایا نہ میرے درود زیادہ کر. اس نے کہا اچھا حضور، آج کے بعد اللہ کے فرائض، اللہ کی نماز، اللہ کی عبادت کے بعد بس میں درود ہی پڑھوں گا. حضور نے فرمایا اللہ تیرے سارے ہم غم مٹا ڈالیں گے. تو درود ایک ایسی نعمت ہے، اللہ کی ایسی رحمت ہے. اور خود اندازہ کریں، تم ایک دفعہ درود پڑھو، اللہ 10 دفعہ رحمتیں نازل کرتے ہیں. اب جو بندہ 1000 درود پڑھے، اللہ کی 10000 رحمتیں اس کو ڈھانپ لیں، جب وہ اللہ کی رحمت میں آ جائے تو کیا نقصان ہو سکتا ہے، اس کی ساری مشکلیں حل ہو جاتی ہیں. اور خاص طور پہ مکہ مدینے میں، یہاں تو رحمت کی منڈی لگی ہوئی ہے کہ ایک درود پڑھو تو لاکھ ملے، ایک نظر ڈالو تو لاکھ نظر کا ثواب ملے. میرے اللہ کی رحمتیں دیکھیں، اللہ نے فرمایا طواف کرو تو رحمت ملے، نماز پڑھو تو رحمت ملے. کوئی کمزور ہے، بوڑھا ہے، اللہ میاں طواف نہیں کر سکتا، فرمایا کچھ نہ کرے، میرے کعبے کو دیکھتا رہے، اس پر بھی میں رحمتیں نازل کرتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس سے بڑی شان کیا ہوگی، حاجیوں کے تمہاری نظر کعبے پہ ہو، زبان پہ درود ہو، کان میں قرآن ہو، ایک نماز پڑھ لی ہے، دوسری نماز کے لیے بیٹھے ہو، نماز کے حکم میں ہو، اس سے بڑی رحمت کہیں تصور نہیں ہو سکتی. ساری زندگی اپنے ملک میں ملے، اللہ کے کعبے میں،
مکے مدینے میں ایک گھڑی ملے ہماری ساری زندگی ایک گھڑی کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اس لیے کہہ دو الحمدللہ, اللہ تیرا شکر ہے, اور مہربانی کر کے دیوار نہ بنے بیٹھ جائے, مہربانی کر دو, مہربانی کرو ہوا بند کر دو. دیکھے میرے اللہ نے اپنے بندوں کی نشانیاں بیان فرمائی ہیں, دعا کر کے اللہ ہمیں بھی اپنا بندہ بنا لے. فرمایا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. اللہ نے فرمایا میرے بندوں کو پہچاننا ہو تو دیکھو کہ ان کی رات جو ہے یا سجدے میں گزرتی ہے یا رکوع اور قیام میں گزرتی ہے. صحابہ کی صفت اللہ نے کیا بیان کی, فرمایا شدا علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجدین یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. اللہ نے فرمایا میرے مدنی کے ستارے دیکھو, میرے مدنی کے پروانے دیکھو, ان کی راتیں جو گزرتی ہیں کبھی سجدے میں پڑے ہیں کبھی رکوع میں کھڑے ہیں, اللہ کی رضا طلب کر رہے ہیں. اس لیے لکھتے ہیں مفسرین کرام, خدا کی شان دیکھو تم تو دو نمازیں بھی پڑھ کے تنگ آ جاتے ہو. لکھتے ہیں کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ رمضان المبارک کا مہینہ آ جاتا تو آپ ایک قرآن کا ختم دن میں کر لیتے, ایک قرآن کا ختم رات میں کر لیتے. اور امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ 200 رکعت کھڑے ہو کے پڑھتے اور اس کے بعد بھی کہتے کہ مولا میں بڑا کمزور ہوں, تیری عبادت نہیں کر سکتا. اور اسی طرح ایک بزرگ نے لکھا ہے کہ میں ایک اللہ والے کی خدمت میں پہنچا عصر کی نماز کے بعد, وہ اپنے ذکر میں بیٹھے تھے, میں نے کہا فارغ ہوں تو سلام کروں, مغرب کا وقت آ گیا, نماز میں کھڑے ہو گئے, نماز سے فارغ ہوئے تو نفلوں میں کھڑے ہو گئے, عشاء کا وقت آ گیا, نماز میں کھڑے ہو گئے, نماز سے فارغ ہوئے نفلوں میں کھڑے ہو گئے, اس کے بعد تھوڑی سی دیر سوئے, میں نے دیکھا کہ کیا کر, زیادہ سے زیادہ ایک گھنٹہ بھی نہیں گزرا, ہڑ بڑا کے اٹھ بیٹھے, وضو کر کے نماز پڑھی اور رو رو کے سجدے میں کہہ رہے ہیں مولا میں نے تو سارا وقت نیند میں گزار دیا ہے, تیری عبادت میں نہیں کر سکا. اس لیے اللہ فرماتے ہیں میرے بندے کون ہوتے ہیں, الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. اللہ نے فرمایا میرے بندے کھڑے ہیں تو میرا ذکر ہے, بیٹھے ہیں تو میرا ذکر ہے, لیتے ہیں تو میرا ذکر ہے, آسمانوں پہ نظر ہے تو میرا ذکر ہے, زمین پہ نظر ہے تو میرا فکر ہے, اور ہر وقت کہتے کیا ہے ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اور اسی لیے قرآن میں آتا ہے کہ مومن کی نشانی کیا ہے, اللہ فرماتا ہے اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا. اللہ نے فرمایا نماز کے لیے اٹھتے ہیں ایسے جیسے کسل مندی کے ساتھ, جیسے کوئی بوجھ سر پہ پڑ گیا ہو, اللہ کا ذکر نہیں کرتے, نمازوں میں جلدی نہیں کرتے. اور جو مومن ہے, میرے مدنی کا فرمان ہے, مومن مسجد میں آتا ہے اس کو ایسا آرام ملتا ہے جیسے مچھلی دریا میں چلی جاتی ہے, اور منافق ایسے آتا ہے جیسے پنجرے میں قید ہو جائے. آرام کرے نا کیا ہے, کے پیچھے بات ہے لیکن سننا واجب ہے. قرآن پڑھنا جو ہے وہ سنت محمد مصطفیٰ ہے, لیکن اگر قرآن پڑھا جائے تو سننا واجب ہو جاتا ہے. پھر آدمی پر ضروری ہے
کہ بس قرآن سنے، کوئی بات نہ ہو، کسی قسم کا فکر اور کسی قسم کا خیال نہ ہو. اب دیکھیں میرے مدنی کی نماز کہ رات میں کھڑے ہیں، ایک آیت مبارک اللہ کے قرآن کی، ایک آیت، ایک. ہم تو 30 سپارے پڑھتے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں کیا پڑھا ہے. ایک آیت جب آ گئی، ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. قرآن میں یہ آیت ہے کہ عیسیٰ ابن مریم اللہ سے کہیں گے کہ مولا اگر تو اپنے بندوں کو عذاب دے تو تیرے بندے ہیں، تیری مخلوق ہے، کون روک سکتا ہے؟ اپنی مخلوق میں خالق جو چاہے، وہ چاہے تو ہلاک کر دے، وہ چاہے تو عذاب میں مبتلا کر دے. اور کہتے ہیں وہ ان تغفر لہم، اور اگر تو اپنے بندوں کو بخش دے تو غلبے والا حکمت والا ہے. کیا معنی سمجھو بخش دے غلبے والا؟ کیا معنی؟ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے نا، آدمی دشمن سے بدلہ نہیں لے سکتا، کمزور ہے، کہتے یار چلو معاف کیا. کیوں؟ دل میں کہتے میں کر تو کچھ نہیں سکتا. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ایسی بات نہیں، اللہ تو غلبے والا ہے، تو قدرت والا ہے، تو جو چاہے کر دے، اگر سب کو معاف کر دے تو تیری کمزوری نہیں بلکہ یہ بھی تیرا غلبہ ہے، یہ بھی تیری قدرت کا کمال ہے، تیری حکمت کا کمال ہے کہ تو معاف کرنے پہ آئے تو سب کو معاف کر دے، بخشنے پہ آ جائے سب کو بخش دے، معاف کرنے پہ آ جائے سب کے گناہ معاف کر دے. دعا کر اللہ ہمارے گناہ بھی معاف کر دے. کے بعد دیکھیں کہ میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں کھڑے ہیں، پڑھتے پڑھتے آپ کے پاؤں مبارک سوج گئے. تم نے بھی کبھی ایسی نماز پڑھی ہے؟ یاد رکھو مسلمانوں، ہمارے ہاں اب قسمیں بن گئی ہیں. ایک تو وہ قسم ہے جو کبھی نماز پڑھتے نہیں، اور ایک وہ قسم ہے پڑھتے تو ہیں لیکن جماعت کا خیال نہیں کرتے. نماز پڑھتے ہیں لیکن مسجد میں جانے کا خیال نہیں کرتے. گھر میں پڑھ لی، دکان پہ پڑھ لی، دفتر میں پڑھ لی، مسجد میں نہ گئے. تو تیسرے بندے وہ ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، مسجدوں میں بھی جاتے ہیں لیکن نماز کے حقوق کا خیال نہیں کرتے. اصل میں یہ تینوں برابر ہیں. جو نماز نہیں پڑھتا وہ تو ویسے اسلام سے نکل گیا ہے، اور جو جماعت میں حاضر نہیں ہوتا، میرے مدنی کی حدیث ہے، جو بندہ جمعہ میں نہ آئے جماعت میں نہ آئے، فرمایا اس کا محمد کے دین سے کوئی تعلق نہیں. تو تیسرے وہ بندے میرے بھائی جو نماز پڑھتے ہیں، عورتیں ہیں، مرد ہیں، بچے ہیں، نماز پڑھتے ہیں لیکن نماز کا خیال نہیں کرتے، گویا وہ بھی نماز نہیں پڑھتے. کہ ایک حدیث مبارک ہے میرے مدنی سرکار دو عالم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار دو عالم بیٹھے تھے، ایک صحابی آیا، اس نے آ کے نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد آ کے میرے مدنی پہ سلام کیا. حضور نے فرمایا کہ میرے صحابی ارجع فصلی فإنك لم تصلی، تم لوٹ کے جاؤ پھر نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. وہ بیچارہ پھر گیا، اس نے جا کے پھر نماز پڑھی. نماز پڑھ کے پھر آ گیا، السلام علیکم یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا لوٹ جاؤ پھر نماز پڑھو. انہوں نے جا کے پھر نماز پڑھی، واپس آیا، سلام عرض کیا، حضور نے فرمایا لوٹ جاؤ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. وہ بیچارہ پھر گیا، اس نے پھر نماز پڑھی، پھر آ گیا، حضور نے فرمایا لوٹ جاؤ تم نے نماز نہیں پڑھی. اس نے کہا حضور مجھے تو اسی طرح پڑھنا آتا ہے، وجہ کیا ہے؟ فقہا نے لکھا کہ میرے مدنی نے 3 دفعہ دوبارہ بھیجا تاکہ خود سمجھ جائے، پہلی دفعہ سمجھ جائے،
دوسری دفعہ سمجھ جائے، تیسری دفعہ سمجھ جائے، لیکن وہ نہ سمجھا. حضور نے فرمایا میرے صحابی، جب تم نماز میں اللہ اکبر کرتے ہو، رکوع کا خیال نہیں کرتے، سجود کا خیال نہیں کرتے، قیام ایسا کرو، رکوع ایسا کرو کہ ہر ہڈی اپنی جگہ پہ آ جائے، پھر سیدھے کھڑے ہوں اطمینان کے ساتھ، ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن کما یحب ربنا ویرضا، پھر آرام سے سجدہ کرو، سجدے کے بعد آرام سے بیٹھو، پھر آرام سے سجدہ کرو. اگر تم نے ارکان کا خیال نہ کیا تو گویا تم نے نماز نہیں پڑھی. ایمان سے کہو، ہمارے کتنے بھائی ہیں جو نماز پڑھتے ہیں، خاص طور پہ صبح کی نماز، نماز کھڑی ہو انہوں نے دو رکعتیں سنت پڑھنی ہوں، ابھی امام نماز شروع کرے، امام فاتحہ ختم نہیں کرتا، یہ دو رکعتیں ختم کر کے اللہ اکبر نماز میں شامل بھی ہو جاتے. یاد رکھو، یہ نماز نہیں ہوتی. نماز تو اتنی بڑی چیز ہے کہ ایک دفعہ جب بندے نے کہہ دیا اللہ اکبر، اب ساری دنیا سے کٹ گیا. اللہ اکبر کیا مانا؟ اللہ اکبر کا کیا مانا؟ اللہ، ہاں جی، اللہ. چلو یار، کیوں تم ڈرتے کیوں؟ حاجی بلا بھائی، تم ڈرو تو پیروں سے ڈرو، مولویوں سے ڈرو، میں تو تمہارے بھائی ہوں، مجھ سے کیوں ڈرو؟ اللہ اکبر کا کیا معنی؟ اللہ سب سے، یعنی چھوٹے اور ہیں وہ سب سے بڑا، جو ہوا تو چھوٹے تو ہوئے ہو. حاجی ماشاء اللہ، یعنی آج تک حاجی کو اللہ اکبر کا پتا بھی نہیں. سب سے بڑا ہے، چھوٹا کون ہے؟ اچھا ہم چھوٹے ہیں، وہ بڑا ہے، ماشاء اللہ، سبحان اللہ کے بندے. اللہ سب سے بڑا ہے، یعنی اور چھوٹے چھوٹے بہت ہیں. اتنا آسان ہوتا تو حاجیوں کو نہ آ جاتا میرا بھائی. یاد رکھو، یہ اکبر اپنے افعال میں نہیں ہے. اللہ اکبر مانا کبیر، اللہ بڑا ہے، اللہ بڑا ہے. کیا مانا؟ یہ نہیں کہ اس سے کوئی چھوٹا خدا بھی، نانا اکبر اپنے معنی میں نہیں ہوتا، اکبر کبیر کے معنی میں ہے. اب جیسے عالم جو ہے علیم کے معنی میں ہے، کہ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا نہیں، اللہ بڑا ہے، اللہ کی بڑائی کا اقرار کرو. اکبر مانا یعنی کبر، اللہ کو بڑا مانو، اللہ کو بڑا بناؤ. جیسے میرے اللہ نے کیا کہا نبی کو، یا ایھا المدثرکم، یا ایھا المدثرکم فانذر وربک فکبر، ربک فکبر، کبر مانا بڑا، بڑائی کا اقرار. کیا مانا بڑا؟ مخلوق اس کے سامنے عاجز ہیں، انبیاء، جبریل، ملک، جہاں بھی نظر پڑے. تم نے غور نہیں کیا کہ اللہ نے کعبے کے طواف کے کتنے چکر رکھے؟ کتنے ہیں جی؟ سات چکر. آسمان کتنے ہیں؟ زمینیں. اچھا، جب بسم اللہ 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 اکبر، اچھا نماز میں پھر کیا کہتے ہو؟ سبحانک، کیا کہتے ہو؟ ہاں جی پڑھ لو، کوئی حرج نہیں. سبحانہ مانا کس چیز سے پاک ہے؟ ہاں جی سمجھو سمجھو، خدا کے لیے اپنی نمازیں درست کر لیں، دعا کر اللہ میری نماز بھی ٹھیک کرے، اللہ تیری نماز بھی ٹھیک کرے، اللہ ہم سب کی نمازیں ٹھیک کرے. اب دیکھیں، سبحانک اللہم، سبحانک، پاک ہے، پاک ہے تیری ذات کس سے؟ شرک سے، شریکوں سے،
احتیاج سے ہر صفت نقصان سے اور میں تو بندگی کر رہا ہوں تیری ذات تو بندگی سے بھی عاجزی سے بھی جھکنے سے بھی گرنے سے بھی بھوکے ہونے سے بھی کمزور ہونے سے بھی ہر چیز سے پاک ہے کون کہتا ہے اللہم آگے کیا کہتا ہے وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک میرا مولا تیرا نام بھی بلند تیری ذات بھی بلند اللہ فرماتا ہے میرے بندے اب میں نماز قبول نہیں کروں گا جب تک اگلا کلمہ نہ کہے وتعالی جد عید سے پاک ہے کون کہتا ہے اللہم آگے کیا کہتا ہے وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک میرا مولا تیرا نام بھی بلند تیری ذات بھی بلند اللہ فرماتا ہے میرے بندے اب میں نماز قبول نہیں کروں گا جب تک اگلا کلمہ نہ کہے وَتَعَالَى جَدُّكَ وَلَا إِلَٰهَ وَلَا کوئی معبود تیرے سوا کوئی معبود کوئی عبادت کے لائق کوئی سجدے کے لائق کوئی رکوع کے لائق کوئی نظر نیاز قربانی کے لائق ایمان سے کہو جو تو نے قربانی کی عبادت ہے کہ نہیں طواف نماز حج رکوع کرنا سجدہ کرنا مقام ابراہیم پہ دو نفل پڑھنا یہ کیا ہے عبادت ہے اور عبادت کا حقدار کون ہے اللہ اس کے سوا کسی کا سجدہ کسی کا رکوع اور کسی کے آگے بندگی یہ سب کچھ کرنے کے بعد اب اللہ فرماتے ہیں میرا بندہ کیونکہ تو مسلمان ہے اقرار کر لیا اب میرا قرآن پڑھ کے الحمدللہ رب العالمین اور جب قرآن پڑھ لے قرآن پڑھنے کے بعد سورت پڑھ سورت پڑھنے کے بعد پھر میری بڑائی کا اقرار کر اللہ اکبر اور پھر رکوع میں کیا کہتے ہو سبحان ربی العظیم اللہ اکبر حاجی دعا کر اللہ ہمارا دین عقیدے درست کر اچھا رکوع میں کیا پڑھتے ہو حاجی اچھا حاجی آج ایک مسئلہ تم بتا دو ہم مولویوں کو چھوڑو آج تم مولوی ہو اور ہم سائل ہیں ایک مسئلہ آپ بتا دیں اگر کوئی آدمی نماز میں رکوع میں کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پڑھنا شروع کر دے تو نماز ہو جائے گی نہیں ہوگی کیوں اچھا چلو رکوع میں نہیں پڑھتے سجدے میں نہیں ہوگی اچھا چلو سجدے میں بھی نہیں پڑھتے کھڑے ہو کے پڑھتے اللہ اکبر الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ ہو جائے گی کیوں تم وہاں بھی ہو میں الصلاۃ والسلام پڑھ رہا ہوں تو منع کرتے ہو سمجھو سمجھو مسئلہ کہ اگر یاد رکھو جہاں تسبیح کا مقام ہے وہاں تکبیر نہیں اور جہاں تکبیر ہے وہاں تسبیح نہیں اور جہاں درود کا مقام ہے وہاں قرآن اب کوئی اتحیات میں بیٹھ کے شروع کر دے الحمدللہ رب العالمین نماز ہو جائے گی بس یہی مسئلہ سمجھ آ جائے تو سارے جھگڑے ختم ہو جائیں نہ سلام میں جھگڑا ہے نہ سلاد میں جھگڑا ہے نہ اذان سے پہلے جھگڑا ہے نہ بعد میں جھگڑا ہے صرف ایک بات یاد رکھ لے جہاں جہاں میرے نبی نے تکبیر کہی ہے تکبیر کہنی ہوگی جہاں درود پڑا ہے درود پڑھنا ہوگا اور جہاں نہیں پڑا ہے وہاں نہیں پڑھنا ہوگا بعد بازے ہیں بلا وجہ محبت کے دھوکے میں کسی کو گمراہ
گمراہ نہ کریں. اور اگر یہ دین ہوتا تو جس نبی نے ہمیں تکبیر سکھلا دی, رکوع سکھلا دیا, سجدہ سکھلا دیا, اور یہ بھی بتلا دیا کہ ہاتھ یوں رکھو, نہ ایمان سے کہ سجدے میں جب ہاتھ رکھو تو کیسے رکھو, ہاں جی انگلیاں کھلی ہوں یا بند؟ اچھا جب رکوع کرو تو انگلیاں کھلی ہوئی ہوں, اچھا جب سجدے میں جاؤ تو ہاتھوں کا رخ کدھر ہو؟ ہاں جی قبلے کی طرف, یوں نہیں کرو. اچھا جب تکبیر کہو تو کیسے کرو گے, ہاتھ کس طرف رخ ہوگا؟ ایمان سے کہو, خدا کے کعبے میں بیٹھے ہو, کسی وہابی کسی جماعت کے چکر میں نہ پڑو, اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہو, اللہ کو حاضر ناظر جان کے فیصلہ کرو. جس نبی نے انگلیاں کھولنے اور بند کرنا سکھلا دیا ہے, اس نے اذان سے پہلے صلوات و سلام نہیں سکھلائے کہ امت قیامت تک لڑتی رہے, اللہ کے کعبے میں فیصلہ کریں, باقی آپ مانے نہ مانے آپ کی مرضی ہے. لیکن یہ نہ کہنا کہ ہمیں بات سمجھ نہیں آئی, نہ ایمان سے کہیں آپ جو حج کرنے گئے ہیں آپ نے احرام میں کتنی چادریں باندھی ہیں, ہاں جی اچھا پاؤں میں بوٹ پہنے تسمے لگا کر, ہاں جی یہ کس نے سکھلایا؟ یہ سارا سکھلا دیا, صرف جنازے کے بعد والی دعا نہیں سکھلائی. احرام باندھنا ہمیں سکھلا دیا, عرفات مزدلفہ جانا سکھلا دیا, ایک کام چھوڑ دیا کہ بعد میں مولوی کریں گے. اچھا جناب کتنے دن کنکلیاں مارتے رہے؟ ہاں جی کون سے ہیں؟ 10 11. اچھا پہلے دن کتنے شیطانوں پہ ماری؟ کیوں بھائی 3 پہ کیوں نہیں ماری؟ سمجھے مسئلہ. دوسرے دن 3 پہ, اور تیسرے دن, یہ 3 دن حضور نے پتھر مارنے سکھلا دیے, کل خانی نہیں سکھلائی. یہ کل شریف نہیں سکھلا دیے کہ خامخواہ قوم لڑتی نہ رہے. یاد رکھو دین وہ ہے, اور سمجھ لو اللہ کے ولی کی نشانی کیا ہے, ایک ہاتھ میں قرآن ہو اور دوسرے ہاتھ میں محمد کا فرمان ہو. جس کے چہرے سے لے کر پاؤں تک میرے مدنی کی سنت نظر آئے, سمجھ لو وہ اللہ کا ولی ہے. اور اگر سمندر پہ چلتا ہو, ہواؤں میں اڑتا ہو, داڑھی بڑھاتا ہے, نماز نہیں پڑھتا, سمجھ لو دجال ہے, ابلیس کا بیٹا ہے, محمد کا غلام نہیں ہے. ولی وہ ہوتا ہے جو مدنی کا غلام ہو. دعا کر اللہ ہم سب کو غلام بنا دے. دیکھو میرے بھائی, آپ اندازہ کریں کہ آپ نے میرے پاک نبی بی بی عائشہ کی حدیث ہے, قید رضی اللہ عنہ, آپ درود پڑھیں, میں حدیث سنا دوں. بی بی عائشہ کی ہے کہ حضور رات کو میرے بستر پہ سو رہے تھے, میری آنکھ کھلی تو میرا مدنی بستر پہ موجود نہیں تھے. بی بی فرماتی ہے میرے دل میں خیال آ گیا کہ شاید حضور کسی دوسری بیوی کے گھر تشریف لے گئے. میں اٹھی, میں نے کپڑا ٹھیک کیا اور حضور کے پاؤں دیکھے روشنی میں, تو میرے مدنی کے پاؤں لگے ہوئے تھے. میں حضور کے پاؤں دیکھتے دیکھتے چل پڑی کہ میں ڈھونڈوں کہ میرا مدنی کہاں ہے, اور جہاں مدنی کے پاؤں لگے ہوں وہ جگہ چھپ سکتی ہے؟ نہ ایمان سے کہیں بھلا وہ چھپ سکتی ہے. آج مدینہ کیوں مدینہ ہے؟ ٹھنڈے دل سے سوچو نا, جب تک میرا مدنی مدینے نہیں گیا مدینہ تھا کیا تھا؟ مدنی پہنچا تو مدینہ بن گیا. میں تو کہا کرتا ہوں اپنے سارے طالبوں سے, میں کہتا ہوں مولا تیری شان ہے, مکے کو بسانا تھا تو خلیل کا ڈیرا لگوا دیا, مدینے کو شان دینا تھا تو حبیب کو بٹھا دیا. میرے مولا کی شان ہے نا, ایمان سے کہو, کعبے پہ نظر پڑے ابراہیم خلیل یاد آتا ہے کہ نہیں؟ جب زمزم پیو, مقام ابراہیم پہ نماز پڑھو, صفا مروہ دوڑو, جب کنکریاں مارو, جب قربانی کرو تو خلیل یاد آتا ہے. اور جب قبا جاؤ, مدینے جاؤ, احد پہ نظر پڑے, مدینے کی گلیوں پہ نظر پڑے,
مدینے کے شہر پہ نظر پڑے، مدینے کی مسجد پہ نظر پڑے، جنت البقیع پہ نظر پڑے، بدر پہ نظر پڑے، بدر صغرا پہ نظر پڑے، جہاں جہاں دیکھو حبیب نظر آتا ہے، وہ مہربانی جو فرمانے پہ آ گیا، یہاں حبیب کو، یہاں خلیل کو بھیجا ہے، وہاں حبیب کو بھیجا ہے، اور اللہ نے اپنے کعبے کو اور بھی شرف بخش دیا ہے کہ بنانے والا خلیل ہے اور مولد میرے مدنی کا ہے، یہاں تین نبی ہیں، یعنی ابراہیم نے بھی بنایا، اسماعیل نے بھی بنایا اور میرے نبی نے بھی بنایا، لیکن مدینے کو رب نے ایسا شان بخشا، فرمایا حبیب مدینے میں اور کوئی نہیں آئے گا، صرف میرا حبیب ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ سے دعا کر اللہ ہمیں صحیح۔ اب دیکھے جی کہ میرے آقا سرکار دو عالم، اللہ اکبر، امام مالک یہ ہے عاشق، دعا کر اللہ ہمیں بھی حضور کا عاشق بنائے، اللہ حضور کی محبت نصیب فرما دے۔ اور مسلمانوں، کعبہ میرے سامنے ہے، میں نے بھی قبر میں جانا ہے، خدا کی قسم ہے کسی سے ہمیں جھگڑا نہیں ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں جھوٹے عاشق نہ بنو، انگلیاں چوم کے بندہ عاشق نہیں بنتا، عاشق تب بنتا ہے جب محمد کا غلام بن جائے۔ ہم کہتے ہو ہر قوالی پڑھنے والا عاشق ہے، میں نہیں مانتا، تم کہتے ہو ہر داڑھی منڈا عاشق ہے، میں نہیں مانتا، جس کو مدنی کا چہرہ پسند نہیں وہ عاشق نہیں ہو سکتا۔ حضور کے چہرے پہ داڑھی تھی نہ، انگریز اگر جین پہنے تو تم جین پہن لیتے ہو، وہ ٹیڈی پینٹ پہنے تو پہن لیتے ہو، وہ لڑکی کو منی سکلٹ پہنائے تو تم اپنی بیٹیوں کو پہنا لیتے ہو، انگریز کی وردی اور شکل قبول ہے، تمہیں محمد کی شکل قبول نہیں۔ پھر صرف نام چوم لیا تو کہا جی بس ہم عاشق ہیں، نا عاشق یہ ہے امام مالک رحمت اللہ علیہ، عاشق ہے تو بلال ہے، عاشق ہے صدیق عمر عثمان و علی ہے، عاشق صحابہ رسول ہیں، عاشق اہل بیت نبی ہیں، کہ میرے مدنی کی وفات ہوئی، سیدہ فاطمہ الزہرا، بی بی فاطمہ الزہرا بتول رضی اللہ عنہا، حضور کی وفات کے بعد پھر بستر پہ نہیں اٹھ سکی، چھ مہینے بستر پہ پڑی رہی، موت آ گئی۔ بی بی فرماتی تھی اب مدنی چلا گیا، مدینے میں اندھیرا ہو گیا، میں کہاں جاؤں؟ تم نے مکے میں آ کر بھی چہرے پہ اس طرح پھروائے، مدینے میں جا کر بھی نبی کی سنت کو گندی گلیوں میں ڈالا، اگر قیامت والے دن حضور شفاعت کا پرچم لے کے کھڑے ہوں، عوض کوثر پہ ہوں اور سامنے جاؤ اور حضور کہہ دے تم نے مکے کا حیا بھی نہیں کیا، مدینے کا شرم بھی نہیں کیا، عجب عصمت کا شرم بھی نہیں کیا، ملتزم کا حیا بھی نہیں کیا، میرے روزے کا حیا بھی نہیں کیا، تم نے میری سنت کو وہاں گندی گلیوں میں ڈالا ہے، اور جو میرے سامنے نہ ہو، کیا جواب دو؟ بس سب عاشق ہیں عاشق ہیں عاشق، ہم نہیں مانتے جھوٹے عاشقوں کو، ہم یہ حلوہ خور عاشق نہیں مانتے، ہم یہ حجرے مجرے والے عاشق نہیں مانتے، ہم عاشق ان کو مانتے ہیں جن کے دن قرآن میں گزرتے ہیں، راتیں تہجد میں گزرتی ہیں۔ مالک رحمت اللہ علیہ مدینے میں سواری پہ سوار نہیں ہوتے تھے، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی شریعت کا حکم نہیں، ساتھی انہیں کہا، کہتے مجھے ڈر لگتا ہے، مجھے شیا آتی ہے کہ اس جگہ شاید میرے مدنی کا پاؤں آیا ہو، قدم آیا ہو۔ تمہارا کیا حال ہے؟ یہ بھی عاشق ہے، روضہ رسول پہ کھڑے، سگریٹ ہاتھ میں ہے، اور جی کہاں چلے جی مدینے، مدینے جا رہا ہے سگریٹ پیتے ہوئے، یہ عاشق ہے؟ تین دن جن کو احرام باندھنا مشکل ہو گیا بےچارے، اور جی کانٹے چبھ رہے ہیں، داڑھی ذرا پہلے مڑوا لی، سال بعد میں مڑوایا، یہ عاشق ہے؟ اگر یہی عاشق ہے تو پھر خدا حافظ بھائی۔ عاشق وہ ہے میرے اصحاب رسول اللہ، حضور کے چہرے پہ نظر پڑی، حضرت عبداللہ ابن عمر عرفات سے آ رہے ہیں، قید رضی اللہ عنہما،
ایک جگہ آئے اونٹ روک دیا، خادم سے کہا کہ لوٹا لے آؤ پانی کا، لوٹا لے آیا، دور چلے گئے، جا کے ایسے بیٹھ گئے، واپس آ گئے، خادم نے پوچھا حضور کیا وجہ، آپ نے تو کچھ پیشاب وغیرہ نہیں کیا ہے، پھر اتنے بھی لوٹا بھی منگوایا اور جا کے بیٹھ کے خالی آ گئے، انہوں نے کہا میرا بیٹا مجھے ضرورت نہیں تھی لیکن اسی جگہ میرا مدنی اترا تھا، میں نے کہا سنت نہ چھوٹ جائے۔ یہ عشق ہے، یہ عشق تھا کہ بھئی یہاں حضور بیٹھے تھے، میں نے کہا جہاں حضور بیٹھے ہیں بیٹھ تو جاؤں نا، ضرورت نہ بھی ہو سنت تو پوری ہو جائے۔ بی بی صدیقہ سب کہہ رضی اللہ عنہ، اللہ اکبر، پتہ ہے کون شان والی بی بی ہے؟ میرے مدینے نے فرمایا آدھا دین سیکھنا ہو تو عائشہ سے سیکھ لو۔ ایک دن باقی بی بیوں نے کہا بی بی اماں فاطمہ سے کہ حضور سے ذرا سفارش کر دیں، حضور بی بی عائشہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں تو ہم سے بھی زیادہ توجہ فرمائیں۔ تو بی بی فاطمہ تو بھی بیٹی بھی تھی اور مومنہ تھی، اور مومن کا دل تو صاف ہوتا ہے، جیسے ان عورتوں نے ماؤں نے کہہ دیا بی بی آ گئی اور آ کے حضور سے کہہ دیا، حضور نے فرمایا فاطمہ تم کیا چاہتی ہو، جس کو تیرا محبوب مدنی محبت کرے تم اس سے محبت کرو گی کہ نہیں؟ اس نے کہا حضور میں کروں گی، فرمایا تو پھر میں جس سے زیادہ محبت کرتا ہوں تو بھی زیادہ محبت کر۔ تو دیکھیں حضور بی بی عائشہ فرماتی ہے میں چل پڑی حضور کے قدم دیکھتے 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 دیکھتے، اور دل میں خیال ہے کہ حضور کسی بیوی کے گھر گئے۔ عورت کو تو یہ ایک ہی خیال ہوتا ہے نا، بھوکے آدمی سے پوچھو نا دو اور دو کہے گا چار روٹیاں، کہتی ہے جب میں گئی تو میں نے کیا دیکھا کہ جنت البقیع الغرقد، مدینے کے قبرستان کے دروازے پہ حضور کھڑے اور اپنے امت کے لیے بخشش مانگ رہے ہیں، دعا کر اللہ ہمیں صحیح امتی بنا دے۔ یا رب امتی، میرا اللہ میری امت کے گناہوں پہ رحم فرما دے، میرا مدنی عرفات میں ہے تو امت کا خیال، مزدلفہ میں ہے تو امت کا خیال ہے، مدینے میں ہے تو امت کا خیال ہے، اور امت کا یہ حال ہے کہ نہ نماز ہے نہ روزہ ہے نہ حج ہے نہ زکات ہے۔ حضور دعا مانگ رہے ہیں، بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ میں دور کھڑی ہو گئی اور میں بھی دعا میں شریک ہو گئی کہ حضور کی دعاؤں میں میرا حصہ بھی مل جائے۔ بی بی فرماتی ہے کہ میں دور کھڑی آمین آمین کہتی رہی، میں نے اندازہ لگایا کہ کافی دیر گزر گئی ہے، اب دعا ختم ہونے والی ہے، میں جلدی جلدی دوڑ کے اپنے گھر میں آ کے بستر پہ کپڑا لیپ کے لیٹ گئی تاکہ حضور کو شبہ نہ ہو جائے کہ بی بی مجھے ڈھونڈنے کے لیے گئی تھی۔ کہتی ہے بجا رسول اللہ، حضور آئے، آ کے میرے بستر کے قریب بیٹھے اور بیٹھنے کے بعد اپنا ہاتھ میرے سینے پہ رکھا، اور میرا سینہ تو وہ بھاگ کے آئی تھی نا، وہ سینہ تو پھونک رہا تھا، فرمایا عائشہ کہیں سے دوڑ کے آ رہی ہو؟ کہتے صلی اللہ علیہ وسلم، نہ ایمان سے کہو یہ شان عائشہ کو مل سکتا ہے اور کسی کو مل سکتا ہے، کسی کے سینے پہ محمد ہاتھ رکھے، یہ مقام بھی تو پھر عائشہ کو مل سکتا ہے نا، اور تو کسی کو نہیں مل سکتا۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ شان ابو بکر کا زیادہ ہے، لیکن جو تقرب عائشہ کو ملا وہ ابو بکر کو بھی نہیں ملا۔ کیوں؟ انسان کے جتنی بیوی قریب ہو سکتی ہے کوئی اور قریب ہو سکتا ہے؟ فرمایا ہاتھ رکھا حضور نے اور فرمایا کہاں سے آئی ہو؟ میں نے کہا حضور سیدھی بات پوچھے، میری نیند کھلی، میں نے بستر پہ نہیں پایا، میں ڈھونڈنے نکلی تھی، میں آئی اور دیکھا کہ آپ جنت البقیع پہ کھڑے دعائیں مانگ رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا عائشہ تمہیں اپنا خیال ہے، مجھے امت کا فکر ہے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے حضور نے فرمایا عائشہ بنو کلاب کے بکریاں تم نے دیکھی ہیں؟ میں نے کہا حضور وہ تو بہت بکریاں ہیں ان کی۔ فرمایا ان بکریوں کے جتنے بال ہیں اتنے اللہ نے میری امت کے بندے میری دعا سے بخش دیے۔
اور ایک قرآن کی آیت ہے. مسلمان دعا کر اللہ ہمیں قرآن سمجھنے کی توفیق دے. ہم تو نماز پڑھتے ہیں نا, نماز بس ایسی ہے جیسے ہم نے سر سے اتار لی ہو, اللہ معاف کرے. ورنہ نماز کیا ہے؟ مومن کا معراج ہے نماز. کیوں؟ حدیث میں آتا ہے نماز ایسے پڑھو کہ تم اپنے خدا کو دیکھ رہے ہو, اور اگر یہ مقام نہیں ملتا تو یہ تو سمجھو کہ خدا ہمیں دیکھ رہا ہے. یہ کون سی نماز ہے کہ ادھر بھی دیکھ رہے ہو, ادھر بھی دیکھ رہے ہو, کھیل بھی رہے ہو, کپڑے بھی بنا رہے ہو, رومال بھی ٹھیک کر رہے ہو, قمیض بھی ٹھیک کر رہے ہو, یہ تو نماز نہیں ہوتی. نماز کا تو معنی یہ ہے کہ بندہ کھڑا ہے پر بندے کو کوئی پتہ ہی نہیں ہے کیا بیت رہی ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ, سیدنا علی شیر خدا, وزیر نبی مصطفیٰ, داماد محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو تیر لگ گیا, جراحوں نے نکالنے کی کوشش کی, تیر نہ نکل سکا. نماز کا وقت آیا, حضرت علی نے نماز شروع کی, جراح نے چٹکی سے پکڑ کے تیر نکال لیا. صحابہ نے پوچھا یہ کیا بات ہے؟ اس نے کہا جب علی خدا کے دربار میں ہوتا ہے بدن دل کے مارے پگھل جاتا. ہم تو نمازیں بھی پڑھتے ہیں, کبھی بدن ہمارا بھی پگھلا ہے؟ اور یاد رکھو یہ نمازیں کس کی ہیں, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے. اللہ فرماتے ہیں قرآن میں منافق کی نماز ہے کہ وہ میرا ذکر بھی نہیں کرتا, بلکہ اس میں نماز ایک بوجھ ہے. وہ کہتے ہیں بس جلدی فقط ہو جائے, میں بوجھ اتار کے پھینک دوں اور بھاگ جاؤں. دیکھا نہیں؟ ایمان سے کہو حاجی, تم سچی بات بتا دو, یہ دروازوں پہ جو لوگ بیٹھے ہیں وہ ہمارے مسلمان بھائی نہیں؟ اندر حرم خالی پڑا ہے, دروازے بند ہیں, کیونکہ نماز پڑھ کے جلدی نکلے تاکہ دیر نہ لگ جائے. مسجد میں بیٹھتے دل نہیں لگتا. اور دیکھو حضور نے کیا پڑھا, ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. صحابی کہتے ہیں کہ حضور ساری رات اسی ایک آیت پہ کھڑے رہے کہ قیام میں بھی یہی آیت, سجدے میں بھی یہی آیت, اور ساری رات گزر گئی. اور ایک حدیث میں ہے کہ پاؤں سوج گئے. بی بی عائشہ نے جب دیکھا کہ حضور کے پاؤں پہ برم آ گئی ہے, بی بی عائشہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, اللہ نے تو فرما دیا ہے کہ آپ کے تو ہر چیز معاف ہے, آپ پر تو کوئی گناہ نہیں ہے, آپ تو معصوم ہیں, گناہوں سے پاک ہیں, اور سب سے پہلے جنت میں جانے والے ہیں, پھر اتنی عبادت کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ پاؤں سوج جائیں. اور میں عائشہ بلا کونو ابدن شکورا. عائشہ, جس اللہ نے مجھے یہ مقام دیا ہے میں اس کی نماز پڑھ کے اس کا شکر گزار بندہ کیوں نہ بنوں, تاکہ میں اپنے اللہ کا شکر کیوں نہ ادا کروں. محمد ابن سیرین بیٹھے تھے, ایک بندے سے پوچھا, پوچھنے لگے کہ بھائی ایک بات تو بتاؤ, جنت میں بھی نماز ہوگی یا نماز نہیں ہوگی؟ جنت میں؟ اس نے کہا حضرت جنت میں کیا, جنت تو ختم, وہ تو جزا ہے, وہ تو عمل کا کام دنیا میں تھا, جب جنت میں پہنچ گئے وہاں تو کوئی عمل نہیں. تو فرمانے لگے خدا کی قسم ہے ایک طرف دو رکعتیں ہوں اور ایک طرف جنت ہو تو مجھے تو دو رکعتیں زیادہ پسند ہیں. ساتھیوں نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے؟ فرمایا جنت تو میری خوشی کے لیے ہوگی اور نماز تو میرے اللہ کی رضا کے لیے ہوگی. لیکن یاد رکھو جنت میں بھی قرآن پڑھا جائے گا, نماز ہوگی لیکن لذت کے لیے, عبادت کے لیے, تکلیف کے لیے نہیں ہوگی. ورنہ قرآن والے صحیح حدیث میں اللہ فرمائے گے کہ حافظ قرآن حاضر میرا اللہ, اللہ فرمائے گے تو نے میرا قرآن یاد کیا, ہاں میرا اللہ, اللہ فرمائے گے کہ آج تو قرآن پڑھ کے مجھے سنا اور قرآن بھی پڑھتا جا اور اپنے جنت کے درجوں پہ بھی چڑھتا جا, جہاں تیری منزل ختم ہوگی وہاں تیرے درجے ختم ہوں گے. قرآن تو جنت میں بھی پڑھا جائے گا, سورۃ الرحمن بھی پڑھی جائے گی, اور نماز والے بھی نماز پڑھیں گے. بلکہ نماز تو میرے مدنی نے فرمایا کہ معراج والی رات
جب میرے مدنی مکے سے روانہ ہوئے بیت المقدس کے لیے حضور نے فرمایا میں ایک سرخ رنگ کے ٹیلے کے ساتھ گزرا. انہیں ریت کا ٹیلا تھا, ریت سرخ دی اس جگہ کی. فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ وہاں ایک قبر ہے اور قبر میں ایک بندہ نماز پڑھ رہے ہیں. میں نے جبریل سے پوچھا کہ یہ کون ہے, انہوں نے فرمایا تیرا بھائی موسیٰ اللہ کا پیغمبر ہے. یعنی ان کی قبر میں بھی نماز, حشر میں بھی نماز اور دنیا میں بھی نماز. کیونکہ مومن کی صفت کیا ہے قرآن تو نے پڑھا, یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون. اللہ نے فرمایا جو میری نماز قائم کرتے ہیں, اور دوسری جگہ فرماتے ہیں والذین هم علی صلواتهم يحافظون. مومن کی صفت کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں. حفاظت کا کیا معنی؟ کہ وقت کی انتظار میں بیٹھے ہیں. اس لیے کتابوں میں موجود ہیں کہ تورات میں, انجیل میں میرے مدنی کی صفت لکھی تھی اور میرے مدنی کی امت کی صفت بھی لکھی تھی. تورات میں لکھا ہوا تھا کہ محمد کہاں پیدا ہوں گے, مکے میں, اور ہجرت کہاں کریں گے, مدینے میں. اور یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ آپ کی امت جو ہے وہ حمادون ہوگی, اور آپ کی امت جو ہے ہر وقت ان کی نظر سورج پہ ہوگی کہ کہیں وقت ہماری نماز کا نہ گزر جائے. فرمایا اولئک ہم وارثون الذین یرثون الفردوس. فرمایا جو نماز کی حفاظت کرنے والے ہیں یہی لوگ ہیں جو میری جنت الفردوس کے وارث ہیں. وارث کا کیا معنی؟ جیسے وارث کو مال بغیر محنت کے مل جاتا ہے, مومن کو بھی جنت بغیر محنت کے مل جائے گی. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. اور وہ فردوس میں ہمیشہ رہیں گے, کبھی اس جنت سے ان کو نکالا بھی نہیں جائے گا.